وہی وہ انصاف کرو انصاف کرو ہمارے ساتھ انصاف کرو انصاف کرو انصاف کرو ہمارے ساتھ انصاف کرو وہی وہ وہی وہ ہماری تنخواہ ہماری تنخواہ ہماری تنخواہ جناب میرا نام عبد الواحد میر ہے ہم میونسپل کاؤنسل گاندربل میں ایمپلائی ہیں سر 2008 آنورڈس ہم لگے ہوئے ہیں سر ایٹ لیسٹ 2000 ایمپلائیز ڈفرینٹ کمیٹیز میں ڈفرینٹ کاؤنسلز میں سر اس کے بعد 2018 میں ہماری سیلری ان نیسیسری ایگزیکیوٹو آفیسر نے بند کی ہے سر اس کے بعد ہم نے سر بہت سارے اپروچز کیے ہیں لیکن کوئی آؤٹ کم نہیں نکلا ہے اس کے بعد ایٹ لاسٹ ہم آپ کو مقصد میں کہنا چاہتے ہیں کہ ایٹ لاسٹ ہم ہائی کورٹ گئے ہائی کورٹ سے ہم نے آرڈر ملا کہ ان کی سیلری ریلیز کر دو ٹل ڈیٹ تک 14 کو وہ آرڈر نکلا ہے ٹل ڈیٹ تک وہ آرڈر بدقسمتی سے انفارچونیٹلی وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا ہے ہم ڈائریکٹر صاحبہ کے پاس بہت بار آئے ہیں لیکن وہ کہہ رہی ہے کہ راتوں رات یہ مسئلہ نہیں ہوگا لیکن سر راتوں رات کہاں ہمیں 4 سال ہوئے ہیں اس وقت در بدر پھیرتے ہوئے گھومتے ہوئے سر لیکن کوئی ہمارا نو ون باڈی پیڈ اور ہیڈ سر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہماری سیلری واگزار کی جائے ہماری سیلری جیسے باقیوں کے ساتھ ہمارے ساتھ سملر سچویٹڈ ملازم جو 2000 ملازم ہیں ان میں سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں میڈیا کے سامنے ان میں سے خالی 8 ملازموں کو کیوں چنا ہے ان کی سیلری بند کی گئی ہے یا تو لگتا ہے کہ ڈائریکٹر آفس میں نیپوٹیزم ہے یہاں پر نیپوٹیزم چل رہا ہے کہ جو ان کے خود کے بندے ہیں رشتے دار ہیں ان کو وہ سیلری چھوڑتے ہیں ہمارے 8 کو پک اینڈ چوز کیا گیا ہے اور ہماری سیلری بند کی گئی ہے اننیسری ہم آپ کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کے مادھیم سے ڈائریکٹر صاحبہ سے یا کنسرن ڈپارٹمنٹ سے پوچھے کہ ان کی سیلری کیوں بند کی گئی ہے ہم چاہتے ہیں سر ہماری سیلری ریلیز انصاف چاہتے ہیں ہماری سیلری ریلیز کیجیے جیسے باقیوں کے ساتھ جو ہمارے ساتھ سملر سچویٹڈ ملازم ہیں جو ہمارے ساتھ سملر سچویٹڈ ملازم ہیں جیسے ان کی سیلری ریلیز کی جاتی ہے ایسے ہی ہماری سیلری ریلیز کیجیے سر جی سر ہم اس لیے یہاں پہ پروٹیسٹ کرنے کے لیے آئے ہیں جی سر ہم اس لیے یہاں پہ پروٹیسٹ کرنے کے لیے آئے ہیں ہماری پین سیلری رکی ہوئی ہیں 2018 سے سر تب سے ہم یہی پروٹیسٹ کر رہے ہیں بار بار ان کے پاس بڑے حکمرانوں کے پاس جا رہے ہیں لیکن کوئی ہماری بات نہیں سنتا ہے پھر ہم نے ہائی کورٹ اپروچ کیا ہائی کورٹ سے ہمارا آرڈر نکلا ہے کہ ان کی پینڈنگ سیلری ریلیز کرو لیکن سر یہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہیں جو ان کو اپنے رشتہ دار ہیں ان کو سیلری چھوڑ رہے ہیں اس کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے نہ وہ الیگل ہیں نہ وہ کچھ ہیں ہم پور فیملیز کے بچے ہیں ہم الیگل ہیں جو ان کے رشتہ دار ہیں وہ صحیح ہیں اس میں ہم کچھ بندوں کا نام میں لینا چاہتا ہوں اس میں علی محمد میر مرینا خان ہے سمیر فردوسوانی جاوید احمد زرگر علی محمد میر مجاز رسول ڈار وہ ان کے انلیف عمر جاوید عمر ہیں باقی بہت سارے ہیں 2000 ایمپلائز ہیں لے میں کچھ یہاں پہ کچھ بندوں کا نام لینا چاہتا ہوں جو ان کے رشتہ دار ہیں ان کو سیلری اچھی سے چھوڑ رہے ہیں لاسٹ ٹائم ڈائریکٹر اربن لوکل باڈیز نے بھی کہا اور ہمارا جو ایگزیکٹو آفیسر ہے نوید اعجاز خان صاحب اس نے ہمیں کہا کہ آپ بار بار میڈیا سے کیا ہوگا آپ میڈیا کے پاس جاتے ہو سر ہم نہیں جائیں گے ہم جانا چاہتے ہیں اگر ہمارا مسئلہ حل کرے ہم یہی ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ آپ دھرنا کے لیے لگتا ہے یہ بڑے آفیسر جو ہیں ٹس سے مس نہیں ہو رہے جو سر بس انصاف چاہتے ہیں جو ان کو کورٹ نے بولا ہے ہم یہی چاہتے ہیں جو ان کو کورٹ نے ڈیسیجن دیا ہے آپ وہ کورٹ آرڈر امپلیمنٹ کرو جو آپ باقیوں کے ساتھ انصاف کرتے ہو ہمارے ساتھ بھی وہی انصاف کرو یا ان کی بھی سیلری بند کرو یا ہمیں بھی بند کرو اگر ہم نہیں ہیں ہم ڈپارٹمنٹ کو کہنا چاہتے ہو ہمیں آرڈر دے دو ہم کوئی گلا شکوہ نہیں کریں گے